अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। नाजरीन, आज फिर हम तमाम अपने सवालात और मौज़ूआत के साथ आपके सामने हाजिर हैं। सबसे पहले मौजू पे जो हम टेबल करने जा रहे हैं नाजरीन, कोरोना वायरस और ये जो तीसरी वबा या थर्ड वेरिएंट है कोरोना वायरस का, इस स्ट्रेन को जैसे हम देख रहे हैं पूरी दुनिया में ये फैलता जा रहा है और अनफॉर्चुनेटली हर कोई अपने अपने तौर तरीके से इसका मुकाबला कर रहा है। और ऑनेस्टली स्पीकिंग इसमें कोई मवाजना बनता तो नहीं है कि कहाँ पर खुदा ना खास्ता केसेस ज़्यादा हैं, कहाँ कम हैं। लेकिन नाजरीन, अगर इसकी बुनियाद पर कोई डिस्क्रिमिनेशन है तो वो मुझे लगता है कि ज़रूर उसके ऊपर बात भी होनी चाहिए। पहले एक सवाल मुलाहिजा कर लें इस बात पे और फिर मजीद इसके ऊपर हम दीगर बातें करते हैं। जी नाजरीन, वैसे तो कोरोना वायरस और इससे हर मुल्क अपनी अपनी हिकमत अमली के तहत इससे लड़ रहा है और अपने अवाम को महफूज करने की हर कोई ऑनेस्टली स्पीकिंग कोशिश कर रहा है। लेकिन बात यह है कि अगर मवाजना सिर्फ हम कर लें पाकिस्तान और भारत का, तो भारत में नाजरीन तशवीशनाक हद तक ये जो स्ट्रेन है ये बढ़ चुका है। जो कोविड के केसेस सामने आ रहे हैं भारत में वो इस कदर अलमनाक है कि हॉस्पिटल्स में ऑक्सीजन खत्म हो गया है, सप्लाईज खत्म हो गई हैं, लोग मजबूर हैं कि वो हॉस्पिटल बेड्स को शेयर करें, या फिर इवन सड़कों पर हमने देखा है कि लोग उस तरह से तड़पते बिलबिलाते नजर आते हैं जो कि कोविड से अफेक्टेड हैं, लेकिन अस्पतालों में उनको अकोमोडेट करने की जगह नहीं है। तो अगर इतनी तशवीशनाक सूरत हाल है नाजरीन, उसको मजीद बदतर इस तरह से बनाया जा रहा है कि भारत की जो बीजेपी सरकार है और जो वजीर आजम है नरेंद्र मोदी, उनकी तरफ से बाकायदा इस चीज को रोकना तो दूर बल्कि रैलीज का इनेकाद किया जा रहा है, सियासी सरगर्मियों को आगे बढ़ाया जा रहा है और बाकायदा बोस्ट किया जा रहा है कि देखें जी हमारी पर्टिकुलर रैली में इतने लोग शामिल हैं या शमूलियत उन्होंने की है। तो ये एक बिल्कुल अलग नहज पर मामला जा रहे हैं। हम इसको इस सेंस में या इस कॉन्टेक्स्ट में नाजरीन इस वक्त पहले सवाल के थ्रू टेबल कर रहे हैं कि पाकिस्तान में जैसे ये थर्ड स्ट्रेन सीरियस हुई, यूके से ये थर्ड स्ट्रेन क्योंकि आई थी, पाकिस्तान में ज़ाहिर है इंडिजिनस तो ये नहीं थी, लेकिन जब ये एक दफ़ा आ गई यकीनन यहाँ पर भी सूरत हाल ख़राब हुई। कोरोना वायरस के एतबार से केसेस बढ़े, इजाफा हुआ और फौरी तौर पे हमने देखा कि रेड लिस्ट में पाकिस्तान को यूके की तरफ से शामिल कर दिया गया, जिससे काफ़ी मुसाफिरों को सख्त तरीन मुश्किलात का सामना हुआ और अभी भी है। लेकिन इंडिया में जो इतने बड़े पैमाने पर ये केसेस बढ़ रहे हैं और अगर पाकिस्तान से उसका कंपैरिजन करें, पर मिलियन का भी अगर हम कंपैरिजन कर लें, अमवात का कंपैरिजन कर लें, तो इंडिया में इसकी तादाद इन तमाम चीज़ों की जो एक इंटेंसिटी है वो बहुत बहुत ज़्यादा है नाजरीन। ऐसे में बरतानिया के अवाम की तरफ से भी, इवन वहाँ के लेजिस्लेटर्स, मेंबर पार्लियामेंट्स, साइंटिस्ट, तमाम की तरफ से ये एक आवाज़ उठाई जा रही है कि भारत उस रेड लिस्ट में क्यों नहीं है जिसमें पाकिस्तान को बहुत जल्दबाजी करके शामिल कर लिया गया। और पाकिस्तान की इस शमूलियत के बारे में भी काफ़ी जो मेंबर पार्लियामेंट्स हैं उन्होंने बाकायदा आवाज़ उठाई और अपना प्रोटेस्ट जो है वो रिकॉर्ड कराया। बात ये सामने आ रही थी कि जो प्राइम मिनिस्टर हैं यूके के बोरिस जॉनसन, उनका क्योंकि एक दौरा था इंडिया का मुतवक्के, तो इस वजह से वो भारत को रेड लिस्ट में इतने तशवीशनाक सूरत हाल के बावजूद भी शामिल नहीं कर रहे थे। लेकिन अब से कुछ देर पहले ये खबर आई है नाजरीन के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन ने अपना वो जो दौरा है वो मनसूख कर दिया है। ऐसे में ये जो रेड लिस्ट के मामलात हैं नाजरीन, क्या ये वाकई सियासी बिना पर चलाए जा रहे हैं या फिर इनको स्टेटिस्टिकली देखा जा रहा है? बाकायदा आगाज करते हैं। यहाँ स्टूडियोज में मेरे साथ याकूब शेख साहब मौजूद हैं, तशरीफ फरमाए, मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पार्लियामानी सेक्रेटरी भी हैं बराए इकोनॉमिक अफेयर्स। बहुत शुक्रिया याकूब साहब। रुमीना खुर्शीद आलम साहिबा नाजरीन हमें ज्वाइन कर रही हैं, वेरी प्रोमिनेंट वॉइस ऑफ द PMLN, मेंबर कौमी असेंबली PMLN से। बहुत शुक्रिया रुमीना साहिबा आपकी मौजूदगी और तशरीफ आवरी के लिए। जो गवर्नमेंट का पर्सपेक्टिव और अपोजिशन का पर्सपेक्टिव है हम इन दोनों से जानेंगे। और नाजरीन आमिर जिया साहब हमें बजरिया स्काइप ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर सहाफ़ी तजियाकार, और आपके भी जो रहनुमाई है इन तमाम उमूर पे हम हासिल करेंगे। वेलकम ऑन बोर्ड आमिर साहब। रुमीना साहिबा, आपसे बात का आगाज़ करें। ये जो रेड लिस्ट का मामला है बताइएगा, एक तो ये स्ट्रेन जाहिर है ये आया यूके की तरफ से, पाकिस्तान में इंडिजिनस नहीं था, बल्कि कहीं पर भी इंडिजिनस नहीं था एज अ मैटर ऑफ फैक्ट, लेकिन पाकिस्तान को बहुत जल्दी हमने देखा रेड लिस्ट में शामिल कर लिया गया। भारत में इतनी तशवीशनाक सूरत हाल है लेकिन उसके बावजूद दौरा तो मनसूख कर लिया है प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन ने, लेकिन रेड लिस्ट का दूर दूर तक कोई नामो निशान नहीं।
سب سے پہلے مونا بہت شکریہ اپنے پروگرام میں دعوت دینے کے لیے، Always a اور pleasure. میری طرف سے سب کو رمضان کی بہت بہت مبارک ہو، اور خدا کرے کہ اس کرونا جیسے وبائی مرض سے پوری دنیا کو جو ہے وہ اللہ پاک نجات دلائیں۔ جہاں تک اس اسٹرین کی بات ہے اور یو کے کی بات ہے اور بھارت کی بات ہے، تو یہ چیزیں بڑی واضح اور کلیئر ہم نے دیکھا کہ تھرو آؤٹ پاکستان کو اگر دیکھیں تو آپ نے خود بھی اپنے انٹرو میں جس طرح سے بڑا بریفلی جو ہے وہ چیزوں کو بریف کیا ہے، اس میں ہی آپ کے بہت سارے سوالوں کے جواب ہیں، لیکن انڈیا از آلویز ویری like strong in the lobbying. Unfortunately آپ نے بالکل ٹھیک کہا، صرف یہی نہیں کہ کرونا کی وجہ سے جو ہے وہ پاکستان کو جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ ریڈ لسٹ میں ڈالا، بلکہ آپ نے بھی آپ کی نالج میں ہوگا اور ہم سب کے نالج میں ہے کہ ابھی کچھ دن پہلے ہی یو کے نے پاکستان کو گرے لسٹ میں ڈال دیا ہے فار دا یہ جو منی لانڈرنگ اور کرپشن کے اس کے اندر جو ہے وہ ایک جو لسٹ ہے ان کی ہوتی ہے آئی تھنک گرے اور بلیک، اس کے اندر ڈال دیا ہے۔ تو مطلب یہ ایک اور کام جو ہے وہ اس میں ایک اور سٹیپ آگے مزید ہو گیا ہے۔ جہاں تک کرونا کا تعلق ہے، آپ دیکھیں میرے خیال میں جس طرح ہم لوگوں نے شروع میں بہت لاک ڈاؤن کیا، سب کچھ چیزوں کو بہت اچھے طریقے کے ساتھ چلایا اور اس میں پاکستان میں کچھ چیزیں کنٹرول ہوئی، لیکن اس کے بعد جیسے جیسے کنٹرول آپ نے کھویا پھر آپ نے دیکھا کہ کیا ہوا ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی اگر ہم پاکستان اور انڈیا کا موازنہ کریں تو لاکھوں میں سے بھی کہیں زیادہ جو ہے وہ نمبر پر ڈے کے حساب سے آتا ہے۔ تو اس لیے دس از اے ویری بگ کوسچن مارک آن دا یو کے ایز ویل، اور پاکستان کی اپنی خارجہ پالیسی کے اوپر بھی یہ سوال اٹھتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز جو اور بورس جانسن جو ہیں انہوں نے اپنا جو دورہ ہے وہ کوئی بڑی اس سے نہیں کیا، کیونکہ اپوزیشن نے وہاں پر اتنا پریشرائز کیا کہ جس کی وجہ سے اس کو اپنا دورہ منسوخ کرنا پڑا۔ اور یہاں پر ایک چیز اور واضح، کیونکہ یو کے کی جو ایو کے سیپریٹ ہونے کے بعد ہم لوگوں نے دیکھا کہ جو چیزیں بہت ساری چیزیں جو ہیں اکانومی کے حوالے سے وہاں پر چینج ہوئی، اور انڈیا جو ہے وہ بہت اسٹرانگلی لگتا ہے کہ ان کے ساتھ لائزون ہے، اور جس کا نتیجہ ہم نے دیکھ بھی لیا۔ تو میرے خیال میں یہاں پر بہت زیادہ ضروری ہے کہ انٹرنیشنلی اس چیز کو ہائی لائٹ کیا جائے اور اس چیز کے اوپر بات اٹھائی جائے، جبکہ آج بھی انفارچونیٹلی ہمارا جو ٹاپک ہے پارلیمنٹ کے اندر بھی اور باہر بھی وہ یہ نہیں ہے، کیونکہ یہ بہت زیادہ ضروری بھی ہے اس امر کے اوپر بات کرنا، کیونکہ پاکستان کی ریپیوٹ کی بات بھی ہے، کیونکہ پاکستان میں اس طرح سے کیسز نو ڈاؤٹ کہ کرونا بہت ڈیفینیٹلی ریپڈلی انکریز کر رہا ہے، اور لوگ معاشی طور پر بھی چونکہ بدحالی کا شکار ہے اور پریشان ہے، اور ایک اس کا ٹیسٹ بھی اتنا مہنگا ہے کہ لوگ ہر کوئی اس کے ٹیسٹ کی طرف نہیں جاتا، لیکن اس کے باوجود بھی ان تمام تر باتوں کے باوجود بھی جو کوسچن مارک ہے وہ بہت بڑا ہے کہ وائی پاکستان از ان دیٹ ریڈ لسٹ اور وائی انڈیا از ناٹ دیٹ۔ اور جہاں تک بی جے پی جس طرح جس کو میں تو کسی صورت نہ تو میں اس کو کوئی سیاستدان مانتی ہوں، آئی کال ہم اے بچر، جو حالات کشمیر میں اور پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ وہ کس طرح سے ایک جو ہے انسان تو وہ ہے ہی نہیں، میں آئی ڈونٹ کال ہم اے ہیومن، کیونکہ the way they are treating the کشمیریز اور جس طرح ان کے اپنے بھارت کے اندر بھی جو ہے تمام تر کمیونٹیز کے ساتھ وہ جو ہے وہ سلوک کر رہے ہیں، تو اٹس اے بگ کوسچن مارک انٹرنیشنلی۔ تو آئی تھنک دس شوڈ ہیو ٹو بی ریز آن ایچ اینڈ ایوری ٹھیک ہے، فورم لیکن وہی انٹرنیشنلی۔ بات ہے رومینا کہ گراؤنڈ ریالٹی اس بات کو ریز کرنے سے یا اس کے اوپر بات کرنے سے کتنی تبدیل ہوگی، اس کے اوپر بھی ہم ذرا کوشش کریں گے کہ بات ہو جائے۔ یعقوب صاحب، فورن پالیسی پر بھی سوال رومینا صاحبہ نے فرمایا ہے کہ آتا ہے، اور ٹرو دیٹ کہ اگر پاکستان اپنی یہ بات یا اپنا یہ کیس اس طرح سے پلیڈ نہیں کر پایا ہے کہ ہمارے کیسز انڈیا کے کیسز کوئی موازنہ نہیں ہے، اس کے باوجود ہمارے ساتھ یہ سلوک اور بھارت کے ساتھ نہیں، تو پاکستان کی بھی طرف سے تو کوئی حکمت عملی یا حکومت پاکستان کی طرف سے بھی تو کوئی حکمت عملی ہوگی اس پہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مونا، جہاں تک اس بیماری کا تعلق ہے اور اس کی جو پھیلنے کی جو اس وقت شرح ہے دنیا میں بہت تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے اور بہت سنگین صورتحال ہے، اس سے نبرداد آزما ہونے کے لیے ساری ممالک اپنی تئیں کوشش کر رہے ہیں، اور پاکستان بھی اپنی کوشش کر رہا ہے، اور جہاں تک اس کے پھیلنے کا جو شرح اس کی انڈیا میں ہے وہ انڈیا میں پاکستان سے کہیں زیادہ ہے، اور آج ہی یعنی یہ پتہ چلا کہ 1,500 سے زیادہ کی اموات ان کی ایک دن کے حساب سے ہو رہی ہیں، تو وہاں اس کی سنگینی کا آپ اندازہ لگا سکتی ہیں۔ نو ڈاؤٹ پاپولیشن بھی ان کی بڑی ہے پاکستان سے، لیکن ہم پر بھی یہ ملین شرح جو کا اگر ہم حساب ہے وہ لگائیں یہ ہے۔ تو وہ لیکن پھر ہم جب آتے ہیں انٹرنیشنل ریلیشنز کی بات جو اس میں آپ نے ذکر کیا ہے، تو دیکھیں یہ نہیں ہے، اب یہ برطانیہ سے یہ گورنمنٹ آف پاکستان نے اپنی کنسرن شو کی ہے، اور صرف پاکستان نے اپنی کنسرن شو نہیں کی بلکہ ان کے اپنی سوسائٹی نے، اپنی کمیونٹیز نے، اور وہاں پہ جو پاکستانی جو وہ ہیں انہوں نے بھی وہاں پہ شو کی ہے، اور پھر اس میں صرف یہ نہیں ہے کہ برطانیہ کا ایک وہ ہے کہ وہ لیٹ ڈاؤن ہو رہا ہے، بلکہ پاکستان میں جو بیٹھے ہوئے برطانوی ہیں
جو یہاں پہ رشتہ دار رکھتے ہیں جو آتے ہیں وہ یہاں پہ پھنس کے رہ گئے ہیں تو ان کے بھی جانے کا مسئلہ ہے. تو گورنمنٹ پاکستان نے بھی اس کو آف کورس سیریس لیا ہوا ہے اور ہم اس کا یہ پوچھ رہے ہیں کہ جی بھائی اس پاکستان کو ریڈ لسٹ میں ڈالنے کا تو کوئی جواز نہیں بنتا تھا لیکن پاکستان کو ریڈ لسٹ میں کیسے ڈالا گیا. تو میرے خیال میں آئی ہوپ کہ اس کو انہوں نے انڈرسٹینڈ کر لیا کہ اب جیسے آپ نے خود ہی اپنے سوال میں جواب دے دیا کہ نریندر مودی کو ایک سیٹ بیک یہ ہوا کہ بورس جانسن کا جو دورہ تھا وہ ایک دم سے کینسل ہوا تو ان کے لیے بھی ایک سیٹ بیک ہے. تو آئی ہوپ کہ اس کے اوپر ہم پرویل کریں گے انشاءاللہ. لیکن سر ناٹ ان دا سینس اتنا بڑا سیٹ بیک نہیں ہے کہ ریڈ لسٹ میں ڈالنا اصل تو نارمل. ہاں اصل تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ ان کو ریڈ لسٹ میں ڈالا جائے لیکن اگر وہ نہیں کیا ہے صرف دورہ منسوخ کر دیا ہے تو غالباً یہ جیسے رومینہ کہہ رہی تھی کہ ان کے اپنے اوپر اتنا پریشر تھا ان کی حکومت پہ تو انہوں نے یہ چیز کر وہ آپ نے جب نے انٹرو میں بتایا نا بات وہی ہے کہ وہ جب وہ آ رہے تھے ان کے پرائم منسٹر وزٹ پہ آ رہے تھے تو ایک ماحول بنانا ہوتا ہے وہاں ماحول بنانے کے لیے پاکستان کو ریڈ لسٹ تو ڈالا لیکن اس کو انہوں نے نہیں ڈالا. تو اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ ایک وہ اسپیس دینا چاہ رہے تھے کہ وہ وزٹ ان کا کمفرٹیبلی ہو جائے. تو میرے خیال میں اب وہاں پہ جو ریئیکشن ہے اس وقت جو پالیسیز نریندر مودی کی جو کشمیریوں کو جو مارنے کی جو پالیسیز ہیں جو انڈیا میں جو وہاں پہ جو ایگریکلچرسٹ ہیں جو سکھوں کے خلاف اور یہ ساری جو ایک وہاں پہ انٹرنل ان کی ایک ڈسٹربنس ہے. تو میرا خیال میں یہ ساری چیزیں وہاں تک اس کا وہ ادراک کرتے ہوئے میرا خیال میں بورس جانسن نے اپنا دورہ کینسل کیا. لیکن آپ کو اور یہ بھی لگتا ہے کہ غالباً اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ پلیڈ آپ کر رہے ہیں آپ کی حکومت کر رہی ہے تو کوئی ان کے اوپر اثر ہوگا اور اس کے اوپر وہ نظر ثانی کریں گے. عامر ضیاء صاحب ٹو یو سر, پی آئی اے نے اضافی فلائٹس کا بھی اہتمام کیا اس کنڈیشن کو دیکھتے ہوئے کہ ظاہر ہے ایک پینک یہاں پر مچ گیا تھا کہ فوری طور پر اس ڈیڈ لائن سے پہلے اضافی فلائٹس چلائی جائیں اور جتنے لوگ جانا چاہتے ہیں وہ بغیر اتنی بڑی پابندی کے اتنی بڑی شرط کے وہ بآسانی برطانیہ جا پائیں پاکستان سے. فرمائیے گا واٹ ڈو یو تھنک اسٹیٹسٹکلی نہیں دیکھا جا رہا معاملات کو اور اگر یعقوب صاحب کہہ رہے ہیں کہ حکومت کی طرف سے اپنا کیس آگے پریزنٹ کیا گیا ہے اس کی ایفیکٹونس کتنی ہے آپ کو لگتا ہے؟ پہلی بات تو یہ مونا کہ یقیناً حقائق کا اور جو اعداد و شمار ہیں اس کی بنیاد پہ فیصلہ نہیں ہوا. پاکستان جو ہے مغربی ممالک کی طرف سے ایک عرصے سے امتیازی سلوک کا شکار چلا آ رہا ہے اور اس کی جڑیں اس چیز سے ملتی ہیں کہ امریکہ کا جو اسٹریٹجک پارٹنر ہے وہ بھارت ہے, پاکستان نہیں ہے. ہم ٹرانزیشنل پارٹنر ہیں ان کے. اور یقیناً جو امریکہ جس کہتے ہیں نا نہج کے اوپر پالیسی بناتا ہے اس کو برطانیہ فالو کرتا ہے, برطانیہ اس کی بی ٹیم کا کردار ادا کرتے ہیں. تو یہ پاکستان کو میں سمجھتا ہوں کہ مختلف طریقوں سے دباؤ میں لانے کی کوششیں ہیں. گرے لسٹ جیسے فائنینشیل گرے لسٹ میں ڈالنا, ایف اے ٹی ایف سے نہ نکالنا, اور اب یہ جو انہوں نے نیا وار کیا کرونا کے حوالے سے, یہ تمام چیزوں کو میں ایک ہی تناظر میں دیکھتا ہوں کہ اس کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ واقعی چیزیں جو ہیں فیصلے برطانیہ جو ہے میرٹ پہ کر رہا ہے. برطانیہ کی سارے فیصلے جو انڈیکیشن ہے پاکستان کو جو بھی وہ لوگ باتیں منوانا چاہتے ہیں پس پردہ ہمیں نہیں پتا, بہت ساری چیزیں ہو رہی ہوں گی جس میں یقیناً یہ دباؤ بھی ہے کہ جی بھارت سے جو ہے ان کی شرائط کے اوپر معاملات کو درست کیا جائے. تو مختلف طریقے سے جو ہے مغربی ممالک ہم پر دباؤ ڈال رہے ہیں. ان کی یہ بھی وہ ہے پس پردہ کہ جی چین کے ساتھ جو ہمارے مراسم اور ہم سی پیک کے اوپر جو عمل کر رہے ہیں اس کو بھی وہ اس سے بڑے ناخوش ہیں. تو ہر طریقے سے پاکستان کو انہیں پتا ہے کہ پاکستانیوں کے بڑے رشتے ناتے جو ہیں برطانیہ سے ہیں کیونکہ ہماری اتنی بڑی ڈائسپورا رہ رہا ہے کشمیریوں کا اور پاکستانیوں کا. تو وہ ہر کہتے ہیں نا جہاں سے ان کو محاذ پہ موقع ملتا ہے وہاں سے وہ پاکستان کو دباؤ میں لانا چاہ رہے ہیں. اور یقیناً ابھی تک جو کرونا کے آپ کیسز کا اگر اعداد و شمار لیں کہ ابھی یقیناً تیسری لہر ہمارے لیے تو بڑی چیلنجنگ ہے, لیکن ابھی بھی ہمارے یہاں جو ہے آخری جو اعداد و شمار تھے کہ ایکٹیو کیسز جو ہیں وہ 80,000 سے 80 اور 90,000 کے درمیان جھول رہے ہیں جو کہ کچھ نہیں ہے. 22 کروڑ کے ملک میں اگر 80-90,000 ایکٹیو کیسز ہیں تو اتنی بڑی تعداد نہیں ہوتی ہے. اور جبکہ اس کو آپ جو ہے تقابل بھارت سے کرے تو وہاں پر جو فگرز ہیں وہ بہت ہی ہارفائنگ قسم کے فگرز ہیں. گو کہ ان کی آبادی زیادہ ہے لیکن ان کا ریشو پاپولیشن کے حساب سے بھی وہ لوگ بہت زیادہ ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ حقائق پر ہیں لیکن پرابلم تو بڑی یقیناً بخوبی آپ نے آئیڈینٹیفائی کی ہے کہ یہ ایک گریٹر گیم کے طور پر اس چیز کو دیکھا جائے کہ پاکستان پہ پریشر یا دباؤ ڈالنے کی یہ تمام چیزیں ہیں اور اسی کی کڑی ہے. لیکن کرنا کیا ہے, کوئی اس کے سولوشن کے حوالے سے آپ کیا پرپوز کریں گے, ہم کیا کریں؟ لیکن سلوشن کوئی آسان نہیں ہے. اس میں جو مغرب سے ہم سے جو تقاضا کیا جا رہا ہے وہ یہ کہ ہم اپنے کور نیشنل انٹرسٹ کو کمپرومائز کریں. ہم کشمیر کو پس پوش ڈال کے جو ہے ہم بھارت سے مذاکرات کریں انکنڈیشنل. اور ظاہر ہے کہ آج جیسے کہ بیان آیا اور بڑا میرے خیال میں اچھا بیان دیا وزیر خارجہ نے کہ جب تک وہ 5 اگست 2019 کی پوزیشن سے پیچھے نہیں جاتے بھارت ہم بات نہیں کریں گے. تو ہم پہ بہت زیادہ دباؤ ہے. میرے خیال میں ایسے وقت کے اندر میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں کوئی فوری کنسیشن ملیں گے. ہمیں نہیں مل رہا. ہم نے ایف اے ٹی ایف کے لیے بہت کچھ کیا. اس کا مقصد یہی ہے کہ پاکستان جو ہے مغرب کی طرف
जितना हमारे इन्हिसार है, कोशिशें अपनी जारी रखें डिप्लोमेटिक महाज पे, लेकिन हमें अपनी कहते हैं ना लुक ईस्ट, हमें मशरक से और अपने रवाबित बढ़ाने होंगे, रूस के साथ हमें कारोबार और अपनी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप बढ़ानी होगी, चाइना के साथ मजीद उसको स्ट्रेंथन करना होगा। और ये जो बाज लोग प्रोपेगेंडा कर रहे हैं या इल्जाम लगा रहे हैं कि जी सीपेक स्लो हो गया है और इस वक्त जो है चीन भी हमारे मुताल्लिक खदशात के शिकार है, इन चीजों को भी दूर करना होगा। वे फॉरवर्ड पाकिस्तान का ये कि हम अपने ये कोर जो नेशनल मुतरादिफ इंटरेस्ट को ब्लॉक तमाम है तर जी, मसाइल के बावजूद प्रोटेक्ट करें और हम दबाव का शिकार न हो। बेशक हमें ग्रे लिस्ट में डालें, हमारे लोगों को पाबंदियां ये आयद करें, इसीलिए कर रहे हैं कि हम हमारी जो विल है उसको तोड़ा जा सके। ठीक उसका है, जवाब ठीक यही है। है कि हम अपने पैरों पे खड़े हों, मजबूत हों और हम एक मुतबादिल अपने लिए कोई ये बंदोबस्त करें। जी काफ़ी कैंडिड एक बात की है आमिर साहब ने कि गालिबन ये कि कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में पाकिस्तान पर मजीद दबाव डालने के लिए उसी के कॉन्टेक्स्ट में और उसी कड़ी का एक और हिस्सा इस चीज़ को भी, इस मेजर को भी समझा जाए। नाज़रीन, अगले टॉपिक की तरफ रुख करते हैं। नए वजीर ख़जाना जनाब शौकत तरीन, आज उनका ऑफिस में बाकायदा पहला रोज़ था जब से उन्होंने चार्ज संभाला है। बहुत सारी बातें हैं इस कॉन्टेक्स्ट में करने वाली, लेकिन पहले सवाल मुलाहिजा कर लें, फिर मजीद बात करते हैं। जी नाजरीन, नए वजीर ख़जाना जनाब शौकत तरीन और उनके इंतखाब के हवाले से सवाल, जिसके ऊपर पहले भी बहुत सारी बातें हुई हैं। लेटेस्ट जो कैबिनेट में रीशफलिंग हुई है उसके नतीजे में हमने देखा कि जनाब शौकत तरीन साहब नए वजीर ख़जाना आए हैं। उससे कबल जनाब हमाद अजहर साहब ने ये चार्ज संभाला था, लेकिन उस वक्त भी फौरी तौर पर कहा गया कि ये क्योंकि टेम्पररी चार्ज है, और इसके फ़ौरन बाद ये अफवाहें भी थीं और उस वक्त ये र्यूमर्स थीं। लेकिन अब बाकायदा तौर पर हमने देखा है कि जनाब शौकत तरीन ने ये जो नया चार्ज है बतौर वजीर ख़जाना वो उन्होंने संभाला है। आज उन्होंने बाकायदा कुछ सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा कि वो 11 साल बाद दोबारा फाइनेंस मिनिस्ट्री आए हैं और उनके जो टारगेट्स हैं तमाम चीज़ों के बारे में वो बताएंगे, लेकिन उन्होंने थोड़ा सा वक्त मांगा है सहाफ़ियों के सवालात के जवाब में। और उन्होंने लेकिन इतनी बात ज़रूर बताई है कि वो नए बजट के हवाले से प्लानिंग कर रहे हैं। नाजरीन, वक्त कम और मुकाबला सख्त, ये स्टेटमेंट गलत नहीं होगी। जो मुआशी तौर पर जो चैलेंजेस हैं जिनका हमें सामना है, एक तो ये कि कंसेक्यूटिव जो हमने देखा है कि वज़रा ख़जाना उनकी तब्दीलियां हुई हैं, उसके बाद से अब हम देख रहे हैं कि एक नया चेहरा इस पूरी मिनिस्ट्री को आगे लेकर चलेगा। यकीनन एक पॉलिसीज के तसलसल पे नाजरीन हम बात करेंगे कि पॉलिसीज का तसलसल क्या इससे अफेक्ट होता है कि अगर बार बार हम एक नया चेहरा इस कैपेसिटी में देखते हैं। और दूसरी बात ये करेंगे कि मुआशी तौर पर दो बड़े कोर हमारे चैलेंजेस, एक तो ग्रोथ का हमारा चैलेंज है, दूसरा हमारा चैलेंज इन्फ्लेशन का या महंगाई का दबाव है। नाजरीन, इन दो कोर चैलेंजेस को अरेस्ट करने के लिए और इनके ऊपर काबू पाने के लिए, ग्रोथ को बढ़ाने के लिए और महंगाई पर काबू पाने के लिए क्या हिकमत अमली होगी और कितनी तवक्कुआत जनाब शौकत तरीन से नए वजीर ख़जाना से इस कैपेसिटी में रखी जाएं, इसके ऊपर मजीद बात करेंगे। याकूब साहब, आप इसका आगाज़ करें, क्योंकि आप पार्लिमानी सेक्रेटरी भी हैं बराए इकोनॉमिक अफेयर्स, और जनाब हमाद अजहर को हमने देखा कि वो एक बड़े ब्रीफ पीरियड के लिए आए, फिर उसके बाद फोर्थ फाइनेंस मिनिस्टर अब इस वक्त हम देख रहे हैं आपकी प्रेजेंट गवर्नमेंट में। क्या एक्सपेक्टेशंस रखी जाएं? और दो बड़े कोर चैलेंजेस हैं, एक आपने ग्रोथ बढ़ानी है, मईशत का पहिया चलाना है, और दूसरी महंगाई का दबाव आपने कम करना है आम आवाम के लिए। कोई तवक्को रखी जाए अच्छी? बिल्कुल रखनी चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह जो पैरामीटर्स इस वक्त जो बिज़नेस के हैं अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के, वो दुनिया मानती है। जहाँ तक जो पहली बात आपने फरमाई है कि ये जो कंसेक्टिवली हम चेंज कर रहे हैं हाँ, जो तसलसल की बात है, तो यस। देखिए ये प्रेरोगेटिव होता है प्राइम मिनिस्टर का कि वो जो मुनासिब समझें वो अपना जो फाइनेंस मिनिस्टर या अपनी कैबिनेट में चेंजेस ला सकते हैं, उनसे तो किसी को कोई इनकार नहीं है। हाँ, अलबत्ता जब हफीज़ शेख साहब थे तो जब वो इलेक्शन हारे हैं तो उसके बाद एक मॉरली ये था कि उनको हटा लेना चाहिए था, और उसकी जगह पे जो शौकत तरीन साहब आए तो वो भी एक तजर्बा रखते हैं और पहले भी कैबिनेट में काम कर चुके हैं। उनका एक वसी तजर्बा है वज़ारत ख़जाना के हवाले से, और उनके इक़दामात भी जो माजी में सराहे गए हैं। तो उनकी जो खिदमात थी वो ज़ाहिर उसके हिसाब से उनको लाया गया है, और जो चैलेंजेस हमें उसके हिसाब से भी उनको कन्फ्रंटेड हैं, और वो हम उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह उनको अपने तरीके से सेटल करेंगे। अब आते हैं जब हम इकनॉमिक्स की तरफ, तो इकनॉमिक्स को आप अगर देखें तो आपको काफ़ी सारे जो आशारिये जो हमारी माशियात के हैं आपको मस्बत मिलेंगे। मैं उसमें क्या आपको गिनवाऊँ, जो मुख्तसरन मैं कह सकता हूँ वो ये कि जो आपकी एक्सपोर्ट्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो बढ़ रही हैं। आपकी जो रेमिटेंसेस हैं वो कंसेक्टिवली पिछले 10 महीने से $2.5 बिलियन प्लस पे आ रही हैं। इस वक्त जो आपकी जो रिज़र्व्स हैं, जो फॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व्स हैं आपके, वो $23 बिलियन प्लस हैं।
تو یہ ساری وہ چیزیں جو شو کرتی ہیں کہ آپ کی جو اکنامک ریوائول ہے وہ آلریڈی شروع ہو چکی ہے، اور پاکستان اس راستے پہ الحمدللہ اس ٹریک پہ آ چکا ہے جس پہ ہم پہلے ایک ٹائم پہ پھنسے ہوئے تھے اور اب ہم نے چلنا شروع کر دیا ہوا ہے، تو یہ پہیہ گھوم گیا ہوا ہے۔ ہاں اب آپ کے نے جو مسائل کی نشاندہی کی ہے، جیسے آپ نے مہنگائی والا کیا ہے، یہ آپ کی بات درست ہے کہ اب ہم اس کے ساتھ اس وقت ایک بہت ہی بڑی کوشش کر رہے ہیں۔ بے شک ہمارا ملک ایگریرین کنٹری ہے، ایگریکلچر کنٹری ہے، اور اس میں زراعت ایک بیسک اور بنیادی حیثیت رکھتی ہے، اور اس میں جو ہماری جو اجناس ہیں وہ ایک بنیادی حیثیت رکھتی ہیں، جس کی وجہ سے انفلیشن جو آج آپ دیکھ رہی ہیں تو وہ شارٹیج آف جو گرینز ہے اس کی وجہ سے، گندم ہے یا جو چینی ہے مینلی، اس کی وجہ سے ایک آپ سے ہم درپیش ہیں۔ جہاں تک گندم کا تعلق ہے تو آپ دیکھیں گندم الحمدللہ اس وقت ہارویسٹنگ شروع ہے، اور ہمارا جو ٹارگٹ ہے، جو کراپ سائز ہے، وہ ہم سمجھتے ہیں کہ 29۔ یعقوب صاحب ایک صرف اتنا فرما دیں کہ آپ نے کہا کہ دیگر فرنٹس پر جو میکرو اکنامکس ہیں وہاں پر تو اچھی پرفارمنس تھی اور جو اشاریے ہیں وہ مثبت تھے، لیکن آپ نے دو باتیں آپ نے بھی اتفاق کیا ہے کہ گروتھ اور انفلیشن، ان کے اوپر ہم اس طرح سے کام نہیں کر پائے، تو کیا جو دیگر جو پاسٹ جو فائنانس منسٹرز تھے ان کی طرف سے آپ یہ بات آپ مانتے ہیں کہ وہ ان دو معاملات میں یا ان دو فرنٹس پہ وہ کام نہیں کر پائے یا پرفارم نہیں کر پائے، اسی وجہ سے یہ چینج ہوا ہے؟ نہیں دیکھیں، گورنمنٹ کی پالیسی ہوتی ہے، اس میں سنگل آؤٹ کرنا ہے فائنانس منسٹر کو، یہ نہیں ہوتا، گورنمنٹ کی اپنی پالیسی ہوتی ہے۔ پھر یہ میں جیسے عرض کر رہا تھا، میں بتانا یہ چاہ رہا تھا کہ آپ کے پاس کچھ ایگریکلچر پروڈکٹس جس میں آپ سیلف سفیشینٹ ہوتے تھے، بیڈلی بیکاز آف ویدر کنڈیشن، بیکاز آف سم ڈفرینٹ فیکٹرز، وہ جو ہے نا وہ اس لیول پہ نہیں تھے، جیسے آپ کی جو پروڈکشن آف So that too is not due to the finance ministry, آپ That's کہہ رہے not ہیں due کہ to the fact that that's because of the weather conditions, ٹھیک that's ہے because of ٹھیک the ہے low yield of the grains جو آپ کہیں، لا جو پروڈکشن ہے جو ہے اس کو آپ دیکھیں تو اس کی وجہ سے وہ تھا۔ اور باقی جہاں تک آپ بات کرتی ہیں گروتھ کی، تو گروتھ تو میرے خیال میں الحمدللہ جب ہم کووڈ میں تھے، اب 6 مہینے 8 مہینے پہلے کی اگر رپورٹ دیکھیں تو اس وقت ہم -4% ہماری گروتھ ایکسپیکٹڈ تھی، آج آپ 4% پلس پہ آپ اس کو جو ہے کاؤنٹ کر رہے ہیں، تو میرے خیال میں تو ہم اس وقت جو ہمیں اکنامک چیلنجز ہے الحمدللہ اس کو ہم نمٹا چکے ہیں، اور پاکستان کا جو ایک پہیہ ہے، جو معاشی پہیہ ہے، ہم اس کو گھما چکے ہیں الحمدللہ۔ ہاں یہ جو دو درپیش چیزیں آپ نے بتائی ہیں، جو ایک میں نے آپ کو عرض کیا کہ جو گروتھ ہے وہ ٹھیک ہے، گروتھ کے کسی کا، اب آپ دوسرے کنٹریز کو اگر آپ دیکھیں، ہمارے آپ جو ایڈجسٹڈ کنٹریز انڈیا میں جا کے دیکھیں ابھی بھی تو مائنس یعنی ہے۔ یعقوب صاحب یہ جو فیصلہ ہوا ہے یہ انہی دو وجوہات کی بنیاد پر ہے، یہ سمجھا جائے؟ دیکھیں کنسسٹنسی آپ کو کرنی ہوتی ہے، بہرحال اب نئے فارن منسٹر آئے ہیں، وہ اپنی پرائرٹیز اس میں آئیں گے، اور انہوں نے اب ہماری جو بیسک جو ایک پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ ہم انڈسٹری کو فاسٹ ٹریک پہ لے کے آئیں، انڈسٹری فاسٹ ٹریک پہ آئے گی تو پھر اس کے بعد باقی سارے جو عوامل ہیں وہ ٹھیک ہوں گے، بے روزگاری ختم ہوگی، آپ کا جو ایکسپورٹ بڑھے گی، ایکسپورٹ آپ کو پتہ ہے کہ ایک ریشو ہوتی ہے کہ آپ $1 بلین کی ایکسپورٹ آپ بڑھاتے ہیں، آپ کے پیچھے 5 لاکھ روزگار پیدا ہوتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں اس سے جو ہے جڑی ہوئی ہیں۔ یعنی ایک تھوڑا روڈ میپ بھی بتایا ہے یعقوب صاحب نے کہ نئے جو فائنانس منسٹر جناب شوکت ترین، ان کو کن کن چیزوں کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اب رومینہ صاحبہ آپ بتائیے گا، ویسے تو جو یہ چوائس آف فائنانس منسٹرز ہیں، پیپلز پارٹی کے دور میں بھی جناب شوکت ترین اور جناب حفیظ شیخ دونوں رہ چکے ہیں، پھر ابھی موجودہ حکومت کے ٹائم پر بھی اب یہ آئے ہیں، دوبارہ دونوں آ چکے ہیں، حفیظ شیخ صاحب بھی اور اب شوکت ترین صاحب۔ تو بتائیے گا پیپلز پارٹی کی جو اکنامک پالیسیز ہیں، غالباً یہ کہ پھر آپ کی تو کیونکہ ان کے ساتھ ایک بڑی اچھی کوآپریشن چلتی آ رہی تھی پی ڈی ایم وغیرہ کے تحت ان ریسنٹ ٹائمز، تو یعنی کہ معاشی پالیسیز پھر مور اور لیس دونوں کی سیم سمجھی جائیں؟ سب سے پہلے تو مونا دیکھیں، انہوں نے کہا کہ مطلب تجربے میں، تو میں تو یہ کہتی ہوں تجربے میں کیسا کھیل گئے کہ ظالم تم ہمیں خاک سے خاک کر گئے۔ اب دیکھیں جی بالکل، میں اب یہ کہ دوسری بات یہ کہ جس طرح سے وہ گھما رہے ہیں معاشرت یہ فائنانس کی منسٹری کو، اور بالکل جی یہ پرائم منسٹر کا پروگیٹیو ہے، اور ایسا پروگیٹیو ہے کہ ان کو بھی لگتا ہے کہ یہ جو فیلڈ ہے ملک کی جو فیلڈ، یہ شاید فیلڈ ہے اور یہاں پہ T20 کا میچ ہو رہا ہے کہ یہ نہیں تو یہ پلیئر، جبکہ اس میں 3 سال گزر چکے ہیں، اور آج آپ نے اب دیکھیں پھر نیا تو اس میں کچھ بھی نہیں ہے، دس از آل پرانا، تو پھر آپ جب اتنا وہ ساری وہی پرانی ٹیم جو آپ کو، جن کو آپ پہلے باتیں کرتے تھے غلط لگتی تھی، اور وہ آپ کو لگتا تھا کہ وہ صحیح نہیں ہے اور غلط ہیں، تو آج آپ نے انہی کو آگے آپ لے آئے اور انہی کو جو ہے وہ آپ نے کہا، اور ابھی تک معاشیت میں آپ دیکھیں معاشی اس کے اندر ہمیں کیا چیز نظر آئی ہے، یہ جہاں تک کہتے ہیں کہ یہ نمبر بڑھ گئے، دیکھیں فاسٹ از it's okay to bring the things on the fast track, but fast is not the thing is to make it sustainable. اگر آپ چیزوں کو سسٹینیبل ہی نہیں کریں گے تو ان کے فاسٹ ہونے سے تو وہ ویلا ٹپاؤ والی
वाली चीज होगी कि आंखें बंद कर लो, वक्त गुजर जाएगा, आज ये कर लो, कल की कल देखी जाएगी. सो दिस इज नॉट द थिंग. अवाम जो सी जो एक जो अवाम है उनका मसला ये नहीं है कि इंडस्ट्री चल रही है, नहीं, उनका मसला उनको चीनी, आटा, गंदम, आपने देखा है पूरे मुल्क में इस टाइम जो है लोग कितने परेशान हाल हैं, उनको चीनी नहीं मिल रही. सारा सारा दिन जो है वो कितने कितने घंटों खड़े होने के बाद जो है वो जाके कहीं चीनी का एक पैकेट जो है मिलता है, और वो भी रेट जो है रोजगार वो का भी मसला तो ठीक है है. रमीना और साहिबा, बिल्कुल रोजगार भी, इस वजह रोजगार से भी बिल्कुल इंडस्ट्रीज या सनत वाली बात वो तो ठीक है, आप दैट ठीक होल्ड्स है, वेट. नो दैट गोज वेट, बट राइट नाउ उससे जो गरीब एक अवाम है जिसका मसला मोना जो है वो रोटी है, जिसका मसला आप देखिए रमजान है, किसका दिल नहीं करता कि वो थोड़ा वक्त अपने बच्चों के साथ गुजारे, कुछ अच्छा खा पी ले. लेकिन आपने ये देखा कि ये प्रॉपरली डिफरेंट, ये मैं नहीं कह रही, मीडिया ने और डिफरेंट जगहों पे रेटिंग के साथ प्रॉपरली जो लोग ऑब्जर्व कर रहे हैं और अपना तज्जिया दे रहे हैं और दिखा रहे हैं कि मुख्तलिफ जगहों के ऊपर जो है वो प्राइस रेट्स डिफरेंट हैं. हर किसी ने अपनी मनमानी का लगाया हुआ, और इसीलिए हमेशा ये कहा जाता है, मैं ये बात कहती हूँ और आज भी ये कहूंगी कि इट इज इम्पोर्टेंट कि 2-3 जगहों पर आपका काउंटर चेक होना बहुत जरूरी है. रेगुलेटरी अथॉरिटीज जो है वो होना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक आपकी वो नहीं होगी तब तक नहीं होगा. और फिर रह गई बात फाइनेंस की, तो देखिए जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो पूरे वफाक का नहीं, वो पूरे मुल्क के फाइनेंसेस को भी देखता है. ठीक है, सो दिस इज नॉट द स्मॉल थिंग. हम ये नहीं कह सकते कि वो छोटी छोटी चीजें हैं और हम तजर्बे के लिए पूरी ग्राउंड दे दें. अब कितना हम तजर्बा करवाएंगे, कितनी दफा करवाएंगे, और फिर वही आप आजमाए हुए खिलाड़ी अगर बार बार लगा रहे हैं तो इट मीन्स कि आप ये हमें बता रहे हैं कि यू डोंट हैव द सफिशिएंट पीपल. सो दिस इज गुड कि आपका अपना प्रोगेटिव है, लेकिन बार बार आप एक लगाते हैं और उसको पूरा टाइम, अब हमादस अगर आपने उसको लगाया, आपने उस पर कॉन्फिडेंस किया तो थोड़ी देर तो उसको देते. आपने उसको 6 माह भी नहीं दिए, पूरा टाइम भी नहीं दिया, और फिर आपने उनसे टोकरा उठाया और दूसरे के ऊपर डाल दिया. सो दिस इज समथिंग विच इज टोटली एक क्योस है, एक कंफ्यूजन है. और अब आप मुझे बताएं कि उससे पहले जो हमारे से पहले हफीज शेख जो हैं, जिनके ऊपर आपने इतना ट्रस्ट शो किया था कि आपने जब अपना इस्तीफा दे रहे थे तो आपने उनको कहा कि नहीं इस्तीफा नहीं दो, यू मे कैरी ऑन. तो फिर जब कैरी ऑन जट्टा करा दिया तो फिर किस चीज का घट्टा डाल के दो आपने फिर तीसरे को दिया. ठीक है, थोड़ा सा आप मुझे जवाब देने की अगर इजाजत दें. और दूसरा ये कि पिछली दफा भी जब जो बजट बना था वो ब्रीफकेस बाबू बजट था. लेट्स सी कि इस दफा जो बजट आता है उसके ऊपर भी जो है वो मुख्तसर अगर आपके पास कोई पॉइंटर है, क्योंकि मैंने आमिर साहब की तरफ जाना है. मैं 1 मिनट के अंदर ही खत्म करूंगा. देखिए मैं रोमीना साहब से ये पूछना चाहता हूँ कि देखिए बाकी सारे पैरामीटर्स को छोड़ के आप जो ये महंगाई वाले एलिमेंट लेके आती हैं, और ये मैं आपको पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि ये हमारा एग्रीकल्चर रिलेटेड एक इशू है, हम मानते हैं. और एक कुदरत की तरफ से जो हमारी प्रोडक्शन थी जो गंदम की, वो उस लेवल की नहीं हुई थी जिसकी वजह से शॉर्टफॉल आई है. और सेम वे हमारी जो गन्ने की प्रोडक्शन थी, जब आपकी ज़रूरत 6 मिलियन टन की होती है और आप प्रोड्यूस करेंगे 5.7 मिलियन टन, तो उसमें गवर्नमेंट के क्या कसूर होते हैं कि एग्रीकल्चर रिलेटेड जो चीज़ थी, अब हमने एक पॉलिसी बाकायदा एक वजह की एग्रीकल्चर के ऊपर, ना सिर्फ गंदम के ऊपर बल्कि गन्ने के ऊपर, चावल के ऊपर, कपास के ऊपर एक बहुत ही जामे पॉलिसी हम लेके आ रहे हैं, और उसके इंशाल्लाह आप देखेंगे असरात भी आएंगे. ये महंगाई जो आज आप कह रहे हैं ना, मैं आपको बता रहा हूँ कि असबाब सिर्फ एग्रीकल्चर रिलेटेड है. एक टाइम पे मैं इनसे पूछना चाहता हूँ कि एक टाइम पे टमाटर 300 रुपए का था, आज टमाटर जो 20 रुपए का है, तो आप वो नहीं गिनते कि वो 20 रुपए क्यों आ गया. देखिए शॉर्टफॉल थी. और फिर इंटरनेशनल रिलेशंस में आपको आमिर साहब की तरफ जाना है. एक छोटा सा मैं दिस इज, आई एम सॉरी, दिस इज टोटली मिसमैनेजमेंट. देयर इज कम योर एडमिनिस्ट्रेशन फॉल्ट्स, आपकी मिसमैनेजमेंट फॉल्ट्स आते हैं. आपका आप ये नहीं कह सकते, आपकी तमाम आप देख लें, कहीं पर भी उठा के देख लें, आए दिन हमें खबरों में पता चलता है कि जी फलानी जगह से 700 बोरी निकली, फलानी जगह से इतनी बोरी पकड़ी गई. तो दिस इज योर मिसमैनेजमेंट. आप हर चीज एग्रीकल्चर के ऊपर नहीं डाल सकते. और दूसरी बात, अगर आप फील्ड्स की बात करते हैं, आप क्रॉप लगाने की बात करते हैं, तो ये आपको, आप जो नए दौर के लोग आए हैं, आपको तो पता होना चाहिए कि कहां पर हमें चावल लगाना चाहिए, कहां पे हम गन्ना लगाएं. आप तो ज्यादा नए दौर के लोग आए हैं ना. आमिर साहब आप बताइएगा, आप एक तो फाइनेंस और इकोनॉमिक्स को वैसे भी बहुत अच्छा समझते हैं, और आप जरा मीडिएट भी कराएं, बताएं हमें कि कहाँ असल मसला है. और जनाब शौकत तरीन, जो पिछले चैलेंजेस रहे हैं उनको हल करने के मामले में कितना आप समझते हैं जनाब शौकत तरीन साजगार साबित होंगे? ये पहली बात तो ये कि भाई उनको शौकत तरीन साहब को नया कहना पता नहीं मुनासिब है नहीं है, क्योंकि ट्राइड एंड टेस्टेड है. जैसे कि खुद आपने फरमाया और हमारे दीगर भी पार्टिसिपेंट्स कह रहे हैं कि बड़ा तजर्बा रखते हैं और पहले भी लीड कर चुके हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री को. अच्छा, ये उसने इत्तेफाक और जो मेरे ख्याल में कुछ कॉज ऑफ कंसर्न फॉर पॉलिटिकल पार्टीज होना चाहिए कि उनके अपने पास जो है, उनकी अपनी टीम के जो बुनियादी लोग हैं उनमें एक्सपर्ट्स की कमी है. और उसकी वजह से आप देखें जब पीपल्स पार्टी के दौर था तो यही हफीज शेख साहब थे और शौकत तरीन साहब थे जिन्हें वजारत खजाना दी गई, और अब पीटीआई के दौर में भी यही 2 अफराद हैं.
اور پی ایم ایل نون کے پاس جیسے بھی ہیں وہ اسحاق ڈار صاحب ہوتے کہ انہیں لے کر آ جاتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے یہاں جو ہے نئے چہرے نہیں آ رہے. 2 دہائیاں ہو گئیں انہی لوگوں کے درمیان جو ہے کھیل گھوم رہا ہے کہ جن کے بارے میں یہی لوگ کہتے تھے کہ جی ماضی میں ہی ذمہ دار تھے. تو ایک تو یہ بات ہمیں سمجھنا چاہیے. دوسری بات ہے کہ شوکت ترین صاحب کی لیگیسی کیا ہے. جب یہ پیپلز پارٹی کے دور میں فائنانس منسٹر تھے تو ان کو کہا جاتا ہے, بعض لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں کہ 7 فائنانس کمیشن ایوارڈ جو ہے وہ لے کر آئے. لیکن اسی 7 فائنانس کمیشن ایوارڈ کو بہت سے حکومت کے لوگ اور بہت سارے اکنامک ایکسپرٹس کہتے ہیں کہ اس کی وجہ سے آج وفاق کے پاس جو ہاں پیسوں کی کمی ہے اور ریسورسز جتنے ڈائیورٹ کر دیے گئے پروونسز میں تو اس کے ذمہ دار ہیں. تو یہ ایک ان پہ تنقید بنتی ہے جو بنتی رہی ہے ماضی میں. اور یہ بھی ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ ایک بینکر ہیں اور بے شک ان کا کوئی پوزیشن ہولڈ نہیں کرتے, لیکن کیونکہ سلک بینک میں ان کا شیئر ہولڈنگ ہے تو ایک کانفلکٹ آف انٹرسٹ بھی ہے اور دیگر معاملات بھی. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کیونکہ مضبوط پرسنالٹی ہیں تو ڈیسائسو ایکشن لے سکیں گے, فیصلہ کن اقدامات لیں گے. اور ظاہر ہے کہ اس زمانے میں پیپلز پارٹی کے زمانے میں وہ پیپلز پارٹی کی سوچ کی نمائندگی کر رہے تھے, اور اب کیونکہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہے تو پی ٹی آئی کے عمران خان کا جو ویژن ہے اس پہ عمل پیرا ہوں گے. پھر جو بنیادی سوال آپ نے کیے مونا, مجھے صرف 1 منٹ دیجیے گا, وہ ہے گروتھ کا اور مہنگائی کا, انفلیشن کا. دیکھیں گروتھ اگر آپ آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہیں تو اس میں گروتھ ایگزیکٹلی نہیں ہو جی سکتی, جی کیونکہ وہ پروگرام ہوتا ہے اکنامک اسٹیبلائزیشن کا, ہاں اور اس کے اندر جو ہے گروتھ کو سٹائفل کر کے ڈیمانڈ کو کرو کر کے جو ہے تب آپ کہتے ہیں نا ریجڈ فیصلوں کے تحت ملکی معیشت کو استحکام میں لے کر آتے ہیں, جس کے نتیجے میں افراط زر بھی پیدا ہوتا ہے, بے روزگاری بھی پیدا ہوتی ہے اور دیگر مسائل بھی ہوتے ہیں. تو اگر یہ اسی ڈگر پہ چلیں گے, جو کہ چلیں گے, ظاہر ہے کہ پالیسیز میں تسلسل ہوگا, یہ نہیں چاہیں گے کہ یہ فائنانس منسٹری میں آتے ہی جو آئی ایم ایف کے پروگرام کو اسکریپ کر دیں. تو آئی ایم ایف کے پروگرام میں اگر ہم رہیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری گروتھ جو ہے وہ بہتر نہیں ہوگی. ہماری گروتھ کب بہتر یہ ہوئی؟ ایگزیکٹلی جب یہ کووڈ کے عامر دنوں صاحب میں جو اصل تو پاکستان بات آئی ہی ایم ایف سے یہی ہے باہر کہ آیا. جب ہم گروتھ کی بات کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ ہم نے آئی ایم ایف سے بہتر اب نیگوشیٹ کرنا ہے, ان سے ہم نے کہنا ہے کہ جی گورنمنٹ کتنی الاؤنس اپنے بجٹ سے یا اپنی کٹی سے عوام کے لیے دے سکتے ہیں, خواہ وہ سبسڈیز ہوں یا ایس آر اوز ہوں وغیرہ وغیرہ. آپ کو لگتا ہے یہ جو نیگوسیشنز ہیں یہ شوکت ترین صاحب بہتر کر پائیں گے یا نہیں؟ بریفلی پلیز, پھر میں ٹاپک سوئچ کروں. بالکل بات یہ کہ ماضی میں کئی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ آئی ایم ایف ہمیشہ ایک جیسی اسٹرکٹ کنڈیشنز کے ساتھ آتا ہے. اگر پاکستان کے پاس اچھی ٹیم بیٹھی ہو ہماری طرف سے تو پھر اس چیز کو باگین کرتی ہے, فلیکسیبلٹی شو نہیں کرتی, کیونکہ وہ جو ارجنٹینا میں یا لاطینی امریکہ میں جو تجربہ کر کے وہ چاہتے کہ ہم پہ تھوپ دیا جائے, وہ جو ہے پاکستان پہ نہیں چل سکتا, اور ہمیں اپنے مفادات کو دیکھنا ہوگا. اس میں اسٹیٹ بینک کا لیکن ایک مجھے جو خطرناک بات لگ رہی ہے کہ جیسے اسٹیٹ بینک کو کے بارے میں یہ انہوں نے کہا کہ جی تسلسل جاری رہے گا, لیکن اسٹیٹ بینک واز رسپانسبل جب انہوں نے ہائی انٹرسٹ ریٹ بہت دنوں تک رکھے اور انہوں نے روپی کو ڈی ویلیو ٹھیک ہے, بہت تیزی کے رائٹ. ساتھ کیا, اس کے نتیجے میں بھی پاکستان کی اکانومی کو بہت دھکا پہنچا ہے. تو اگر وہی ٹیم رہتی ہے, بہت تنقید بنتی رہی ہے یہ جو باقر رضا صاحب پر بطور اسٹیٹ بینک کے گورنر کے, تو بہت سارے میرے خیال میں خدشات بھی ہیں, امیدیں بھی ہیں. تو لیٹس کہتے ہیں نا وش نیو فائنانس منسٹر دا نیو اینڈ اولڈ فائنانس منسٹر دا بیسٹ, کہ وہ کچھ بہتری لا سکیں. جی ٹھیک ہے, رائٹ. ناظرین اپنا سوال اور اپنا موضوع کوئکلی سوئچ کرتے ہیں اور بقیہ جو وقت ہے وہ اپنے اگلے موضوع کی طرف اس کا دھیان کرتے ہیں, رجوع کرتے ہیں. شوگر کارٹلز کے حوالے سے ایف آئی اے بالخصوص کافی سرگرم نظر آ رہا ہے. انڈسکریمنیٹ اور آل اکراس دا بورڈ جو ایکشن ہے اس کی بات کی جا رہی ہے, اس کے اوپر ایمفیسائز بھی کیا جا رہا ہے, لیکن اس کی ایک سیاسی قیمت بھی ہے, اس کے اوپر بھی بات کریں گے کیونکہ جناب جہانگیر خان ترین ان کے بارے میں اور جو ان کے حامی اراکین ہیں ان کی بھی ایک جو بہت واضح اور پرومیننٹ رائے ہے وہ موجود ہے, اور اس پہ اپوزیشن بھی ایک اپنا رد عمل دیتی ہوئی نظر آ رہی ہے. سوال ملاحظہ کیجیے گا. جی عامر صاحب, ٹو یو فرسٹ. یہ غالباً مسئلہ اتنا پریسنگ ہے کہ آپ نے سنا کہ رومینہ صاحبہ جو پچھلا بھی سوال تھا فائنانس منسٹر سے ریلیٹڈ, اس پہ بھی وہ زیادہ تر ایمفیسائز اسی پہ کر رہی تھیں کہ جو اشیاء اور ان کی جو قوت خرید ہے عام عوام کی اس سے جو دور ہوتی جا رہی ہیں, اور چینی کے حوالے سے جو کہ پہلے بھی اس کی قلت ہوئی, پھر اس کے بعد ایک انکوائری بیٹھی, بہت تمام چیزوں سے اور بہت مراحل سے یہ پورا جو مسئلہ ہے وہ گزرا ہے. لیکن اب ایز آف ناؤ بتائیے گا ایف آئی اے یہ جو ایکشن ہو رہا ہے آپ اس کو کیا انڈسکریمنیٹ کہیں گے, اکراس دا بورڈ کہیں گے؟ اور جو حامی اراکین ہیں ان سے بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جناب جہانگیر خان ترین ملاقات تو کر رہے ہیں, یہ بھی ریومرز ہیں کہ جو اپوزیشن کے لوگ ہیں
नून लीग और पीपल्स पार्टी, उन्होंने भी उनसे राब्ते करने की कोशिश की है, लेकिन सो फार जो जहांगीर तरीन साहब के बयानात आ रहे हैं वो कह रहे हैं कि मैं इंटैक्ट हूँ पीटीआई के साथ, लेकिन वो बार बार प्राइम मिनिस्टर को अर्ज कर रहे हैं कि वो खुसूसी तौर पे उनके खिलाफ अगर कोई इंतकामी कार्रवाई हो रही है तो उसका नोटिस लें। ये पहली बात जो हमें समझनी चाहिए कि एफआईए या इस किस्म के इदारे ये महंगाई या इस चीज के खिलाफ कोई बहुत ज्यादा कारनामा अंजाम दे नहीं सकते। ये सारा जो मसला होता है सप्लाई एंड डिमांड का होता है और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स की मैनेजमेंट का होता है कि सूबाई हुकूमतें जो हैं वो कैसे तरसील को और इस चीज को जो तलब है उसमें तवाजुन कायम रखती हैं। तो हमारे पास अगर हम ये समझते हैं, हमारे यहाँ बहुत सारी चीजें जो अदालत और हर चीज को जो है हम तहकीकाती एजेंसीज के सुपुर्द कर देते हैं, वो मुनासिब नहीं होता, क्योंकि हर फैसला जो है वहां पर हो नहीं सकता। हमारे यहाँ मतलब है कि चीजों को ज़ाहिर ज़ख़ीर अंदोजी के ऊपर कोई ना कोई कानून होगा, उस पर सजा भी छोटी मोटी होगी, लेकिन कोई बहुत ही आप फैसला कुन इक़दाम नहीं कर सकते। तो पहली बात ये कि जो हुकूमत को अपनी निजामत यानी कि अपनी एडमिनिस्ट्रेशन को, अपने इंतजामी उसको बेहतर बनाना होगा, और ये काम जो है इत्साफ का नहीं है बल्कि सप्लाई एंड डिमांड मैनेजमेंट का है। इमरान खान साहब के लिए दूसरा चैलेंज ये होगा, क्योंकि जहांगीर तरीन साहब का एक इन्फ्लुएंस है और ऐसे मौके पे जो भी अच्छी क़यादत होती है, समझदार क़यादत, वो कोशिश करती है कि जो तरजीहात है अपनी लड़ाई लड़ने की उसको बड़ी मतलब है तवाजुन के साथ खोले। नए महाज खोलने से पहले सोचे क्या इतना वाइटल है ये चीज करना, अभी इस लड़ाई की हमें जरूरत है या हम पे ये लड़ाई थोपी जा रही है। तो मुझे ये लग रहा है बदकिस्मती से कि बहुत सारे महाज बिला वजह के खुल गए हैं कि जहां पर हमें सुकून की जरूरत है और इत्फाक राय की जरूरत है, हम उस तरफ नहीं जा रहे, बल्कि हुकूमत जो है वो रश करती है हर चीज के अंदर मतलब है। तो यहाँ पर जरा सा अगर ये उसका काम लें, रिस्ट्रेंट से काम लें, मुज़ाकरात करें, बातचीत करें और लोगों को जोड़ें, मेरे ख्याल में हर मसला जो एफआईए, अदालत और नैब से हल होने का लेकिन नहीं है। आमिर साहब, जी आपको नहीं मुना, लगता आप उसका इंटरप्ट एक कर रहे थे। बैकलैश आ सकता है कि क्योंकि बहुत जाहिर है पीटीआई ने खुद ही तो वादा किया है कि जो कार्टल्स हैं उनको पकड़ेंगे, माफिया को पकड़ेंगे वगैरह वगैरह, फिर उसके बाद वो यही एक बहुत स्ट्रॉन्ग बैकलैश भी आ सकता है, ऑपोजिशन तो जाहिर है देगी ही और अवाम की तरफ से भी, कि वो उस वादे का क्या हुआ। मैं इसमें एक जुमला बस कहूंगा, देखिए ये जो होता है ना कार्टेल्स के खिलाफ, वो काम ये नहीं होता कि आप जो है सिर्फ पकड़ के गला दबाएं या उनको गिरफ्तार करें। आप अगर सिस्टम्स को मजबूत कर दें तो उसके अंदर गुंजाइश नहीं होती। कि मगरिब में क्यों चीजें अच्छी तरह चल रही होती हैं कि उन्होंने सिस्टम्स पे काम किया है। वहां पे ये नहीं होता कि वहां पे बेईमान लोग नहीं, लेकिन आपके पास सिस्टम इतना मजबूत है कि बेईमानी की, चोरी चकारी की, ज़ख़ीरे अंदोज़ी की जगह कम बन जाती है। तो हम अगर बजाय इसके कि इनफरादी हम कहें कि जी फला शख्स ने ये कर दिया, फला नहीं, कि अगर हम अपने सिस्टम को मजबूत कर लें, निजाम को मजबूत कर लें, उसके लिए जरा मेहनत होती है। उसके लिए हमें जो एक आदत पड़ गई ना T20 के मैचेस की तरह, के फौरन टीवी पे नतीजा है और यूं फैसला हो, बादशाह सलामत ने बात कही और हो गई, ये नहीं होता। सिस्टम्स जो है वो कई महीने साल लेते हैं दुरुस्त बिल्कुल होने के बिल्कुल अंदर। एग्जैक्टली, मैं यही अर्ज बर्बाद करने करना लगी थी आसान कि है, तो बनाना काफी मुश्किल है। तवील हम प्रोसेस लोग है और मेहनत गालिबन तलब ये काम कि नहीं हमारा करते जी, जो और ना कौमी डिस्कशन एक में लेकर आते उस तरह का काम। हाँ, कौमी जो हमारा एक लेवल है बर्दाश्त का या फिर जो सबर का, वो इतना नहीं है। याकूब साहब बताइएगा, आमिर साहब कह रहे हैं कि इतने महाज आप लोगों ने क्यों खोल लिए हैं, आप सिस्टम दुरुस्त करें और पिन पॉइंटेड अफराद की तरफ जाने की, क्योंकि जाहिर है इसकी जो एक पॉलिटिकल कॉस्ट है वो तो आ रही है। अच्छे खासे हामी अरकान जो हैं वो हैं जनाब जहांगीर तरीन के साथ, एंड फॉर ऑब्वियस रीजंस, ख्वाह वो पंजाब असेंबली की बात हो या इवन कौमी असेंबली की बात हो, तो इसकी कोई सियासी कॉस्ट भी हो सकती है। और अभी भी ऑपोजिशन ये जो कह रहे हैं कि अभी भी जो है ये इनडिस्क्रिमिनेट एक्शन नहीं है, वो उसके ऊपर आप क्या रिस्पॉन्ड करेंगे? मोना, देखिए इसके दो इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट्स हैं। जो पहली आस्पेक्ट है वो ये है कि क्या हम एहतसाब की तरफ ना जाएं, क्या हम ये ना देखें कि जो माफियाज जो चीनी की प्राइस को टेम्परली हाइक करती हैं और फिर गरीबों की जेब से उस पैसा निकल जाता है, क्या हम उसको चेक ना करें। एक एस्पेक्ट तो ये है, और मेरे ख्याल में इसके ऊपर हम सब एग्री हैं कि नहीं, इसको हमें चेक करना चाहिए। तो गवर्नमेंट ने अगर ये एक्शन लिया है तो एक रास्ता बोर्ड लिया है, उसमें चाहे अपने लोग हैं या पराए लोग हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब का कहना ये है कि मैंने एक रास्ता बोर्ड उसके ऊपर एक्शन लेना है, और एक्शन लिया है। आज आप देख रहे हैं कि उसकी आवाज़ें भी आ रही हैं, और आज भी इस इकोनॉमिक सोसाइटी में अगर आप देखें तो चीनी, आज भी मैं पढ़ रहा था, सुबह भी अखबार में पढ़ रहा था कि 1200 बोरियां कैसे पकड़ी गई हैं। ये देखिए, होर्डिंग नहीं होनी चाहिए। जब आप होर्डिंग करेंगे तो टेम्परेरी चीज़ों की प्राइस एस्केलेट होगी, और फिर जब रिक्वायरमेंट होती है तो उसके हिसाब से उसकी प्राइस बढ़ जाती है। डिमांड और सप्लाई, आपको पता है वो जो एक्ट कर रही होती है। जब शॉर्टेज होगी तो उस वक्त प्राइस उसकी हाई होगी, और शॉर्टेज जो है वो मसनूई तौर पे आर्टिफिशियली क्रिएट की जाती है, और वो नहीं होनी चाहिए। और गवर्नमेंट की अब जो पॉलिसी जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो ये है
کہ جو ایکس مل جو پرائس ہے ایک تو اس کو مینٹین کیا جائے اور جو مل پروڈیوس کری اس کا بھی پتہ ہونا چاہیے. وہ نہیں ہونا چاہیے کہ مل اگر پروڈیوس کرے 5 لاکھ ٹن اور آپ شو کریں 1 لاکھ ٹن, تو وہ بھی ایک ٹھیک چیز نہیں ہے. جو پروڈیوس کر رہے ہیں آپ وہی آپ آگے لے کے آئیں, جو آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن ہے اس کے اوپر جو مناسب جو منافع ہے وہ آپ کمائیں, لیکن اس کی ہورڈنگ کر کے اور پھر یہ مافیاز جو کارٹلز ہیں اس میں جو ٹیمپریرلی گیم کرتے ہیں اور ایک کلو کے بعد 26 روپے کمائے جاتے ہیں, اربوں روپے ان کی جیب میں چلے جاتے ہیں, یہ ہرگز نہیں ہونا چاہیے. ساتھ ساتھ میں جو ایکولی امپارٹنٹ ہے وہ یہ بھی ہے کہ آپ نے کبھی اس سیکٹر کو ڈسکریج بھی نہیں ہونے دینا. میں ان دا گورنمنٹ اور میں ایک ایز انڈیویجولی بھی میں یہ بلیو کرتا ہوں کہ آپ اس کو ڈسٹرب نہ کریں. آپ کی پروڈکشن آج کتنی ہے 6 ملین ٹن کی, آپ اس کو بڑھانے کی طرف جائیں. آپ کی زراعت کی پالیسی بھی ایسی ہو کہ اس میں یہ نہ ہو کہ آپ کاٹن کو تو انکریج کرنے جا رہے ہیں, پھر آپ شوگر کین کو آپ ڈسکریج کر دیں. لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں, سازش کی بات کی جا رہی ہے جو جہانگیر ترین صاحب بہت متعدد مرتبہ کہتے ہوئے ہمیں سنائی دیے ہیں کہ کوئی سازش ہے اور ایک پلان ہے, اس کے تحت ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, وہ کتنی بات آپ کو صحیح لگتی ہے؟ آپ ان کی میرے طرف خیال میں سائیڈ سامنے کرتے ہیں؟ آج نیچے سازش کون سی چھپی ہے, اگر ان کو معلوم ہے تو بتا دیں کون سازش کر رہے ہیں. ان سے تو یہ پوچھا گیا ہے کہ پرائم منسٹر ہاؤس میں کون ہے جو ان کے خلاف کر رہے ہیں, وہ نام بھی نہیں لیتے, تو ان کو بتا دینا چاہیے کہ کون لوگ سازش آپ کر کا رہے کیا ہیں. خیال ہے یعقوب صاحب؟ آپ کو لگتا ہے کہ ایسے کوئی اس میں ہائی ہینڈڈنس ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ بالکل یہ جینوئن ہے کاروائی جو ہو رہی ہے؟ میں تو سمجھتا ہوں بالکل جینوئن کاروائی جو ہو رہی ہے, جو اکراس دا بورڈ ہو رہی ہے. اور اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو پھر دیکھیں یہ صرف اپنے لوگوں پہ نہیں بلکہ جو دوسری جو پارٹی کے لوگ ہیں, شوگر ملیں پولیٹیشینز کی ہیں, اور ان کے اوپر بھی یہ کام ہو رہا ہے. یہ مزے کی نہیں ہے بات کہ یہ صرف تمام سیاست دانوں کی شوگر ملز ہیں, خواہ ان کا کسی بھی جماعت سے تعلق ہو, یہ بات ہے. نہیں, ویسے تو میں بھی لگانے جا رہا ہوں, اب کل میں بھی اس سے بیٹھا ہوں گا, جواب دے ہوں گا. میں یہ کہتا ہوں کہ جو پروڈکشن ہے آپ کی وہ آپ سیدھے طریقے سے بتا دیں گورنمنٹ کو, یہ میری پروڈکشن ہے, یہ میری کاسٹ آف پروڈکشن ہے, یہ میں آپ کو آپ اگر یہ لگانے جا رہے ہیں میں آپ سے ہم لوگ 80 روپے پر کے جی پہ پھر لیں گے انشاءاللہ. دیکھیں, آپ اس وقت گورنمنٹ کی اگر بات کریں تو اس وقت ہم 68 روپیز میں یوٹیلیٹی سٹورز پہ دے رہے ہیں. یوٹیلیٹی سٹورز پہ تو, لیکن جو اس کے علاوہ ہاں ریٹ اس کو ہے بس جائز لیکن کر رہے ہیں. دیکھیں گورنمنٹ جو آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن ہے اس کے بعد مناسب منافع آپ ٹھیک کا ہے. ہونا چاہیے, پھر اس کے بعد آپ اور جو ہے مناسب منافع ہے سر, مطلب اگر 85 روپیز پر کے جی سیٹ ہوئی بھی ہے آف قیمت کورس ہے. تو وہ میں یہی مناسب عرض کر رہا منافع ہوں نا ہے. کہ یہ مافیاز, یہ کارٹلز یہ نہیں ہونی چاہیے جو پرائس کو ایسکلیٹ کرتی ہیں گیمز کر کے, شارٹیج کر کے ٹیمپریرلی, وہ نہیں ہونے چاہیے. وہ غریبوں کے ساتھ ظلم ہے, اور نہ گورنمنٹ چاہتی ہے اور نہ کوئی غریب, ظاہر غریب تو پستا ہے اس سے. تو ہم ایز اے ہیومن بینگ میں نہیں چاہتا کہ ایسا ہونا چاہیے. جو مناسب منافع آپ رکھیں اس کو ایک فیئر بزنس میں لے کے وہ تو کسی کا بھی حق ہے. رومینہ صاحبہ یہ فرمائیے گا, آپ پہلے یعنی پوری آپ کی جماعت اور اپوزیشن پہلے یہ گلا کر رہے تھے کہ زرعی پالیسی کیونکہ جناب جہانگیر ترین صاحب بناتے تھے تو ان کے خلاف جب ایکشن جب تک نہیں ہوگا ہم نہیں مانیں گے کہ یہ اکراس دا بورڈ ہے. اب جب ایکشن ہو رہا ہے تو ہم نے دیکھا ہے کہ بلکہ سنا ہے یہ ریومرز ہیں, افواہیں ہیں, ان کی تردید خواہ آپ کی جماعت کی طرف سے نہیں آئی ہے کہ آپ کی جماعت کی طرف سے رابطے کرنے کی کوشش ہوئی ہے. شہباز صاحب نے بھی کیے ہیں, جناب نواز شریف, حسین نواز, ان تمام نے جہانگیر ترین صاحب سے رابطوں کی کوشش کی ہے. کوئی نام رہ تو نہیں ہے انہوں؟ یہی 3 آئے تھے. اب آپ کے پاس ہوں گے تو آپ ڈینائی کریں نا سر. دیکھیں بات یہ ہے کہ سوری, مفروضے اور تاثرات کے اوپر تو چیزیں نہیں چلتی, باقی مفروضے تو بہت چلتے رہے اور بہت کچھ کہا گیا, کیونکہ جب مجھے لگتا ہے کہ جب آپ کے پاس دکھانے کے لیے بتانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا تو آپ جو ہے وہ مفروضے گھڑنا شروع کر دیتے ہیں. یعنی اس میں لیکن کوئی صداقت نہیں ہے ایک کہ چیز رابطے دیکھیں, ہوئے. جو چیز اگر ایسی کچھ ہوگی تو وہ سامنے آئے گی. جب کوئی چیز سامنے آئی نہیں تو اٹ مینس کہ دیر آر ریومرز. بٹ دوسری طرف ایک چیز جو سامنے آئی وہ یہ کہ جو زیاد صاحب نے بھی بات کی, اور آپ بھی اور میں بھی اس بات سے میرے خیال میں آپ بھی اتفاق کریں گے کہ پاکستان سم ہاؤ جو بڑا ایک ہمیں لگتا تھا کہ ایک نیگوشیٹرز بہت بڑے ان کی طرف ہوں گے آئی ایم ایف کے ساتھ بات کرنے والے, وہ ان کے پاس نہیں ہیں. دے ڈونٹ ہیو گڈ نیگوشیٹرز, دے ڈونٹ ہیو دا گڈ لابیسٹ. اور کسی بھی اکانومی کو چلانے کے لیے یا ملک کو آگے بڑھانے کے لیے یو نیڈ ٹو ہیو گڈ پیپل اراؤنڈ جو کہ آپ کے اچھے نیگوشیٹرز بھی ہوں. ہماری دیکھیں میں آپ کو دیکھیں بات یہ ہے کہ میں آپ تو بڑے لوگ ہیں شوگر ملوں والے, میں تو ایک عام سا بندہ ہوں, عوامی ہوں, لیکن بات یہ میں آپ کو انٹرپٹ نہیں کرتی, سو آئی ایکسپیکٹ دا سیم. دوسری بات یہ کہ لابنگ بھی نہیں رہی, اور جہاں تک آپ بات کرتے ہیں پالیسی بنانے کی, تو کیا یہ پالیسی تھی 3 سال میں کہ آج شوگر مافیا کا یہ حال ہو گیا؟ کیا آپ کی یہ پالیسی تھی کہ ایف آئی اے جو کہ بیچارہ آلریڈی اس قابل نہیں ہے, کیونکہ آئی ایم ان دا آئی ٹی کمیٹی اور اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں دے ڈونٹ ہیو دیٹ کیپیسٹی. اور دوسری بات یہ سوری
बैक लैशेज और महाजों पे पकड़ाना और कॉन्सिक्वेंसीज जो उनसी हो रही हैं, जो जहांगीर तरीन साहब बात करें, आखिर इनकी पार्टी का एक पायनियर इंसान जिसने इन सारों को बनाया है, पार्टी को बनाया है, अगर वो बात करें तो आखिर कुछ तो सदाकत उस बात में होना यानी कि आपको लगता है कोई ना कोई साजिश है, conspiracy है। डेफिनेटली होगी। और हमने तो ये देखा भी है पीटीआई में कि जितनी बड़ी कोई बातें करता है फिर उसको उतनी ही बड़ी दी जाती, मतलब जितना कोई किसी की लेग पुलिंग करता है और इस किस्म की चीजें, और वो तो भरा हुआ है। और आपस में ही बाज़ औक़ात आपने देखा है कि वज़रा के बयान, एक बयान दूसरे वजीर के बयान से नहीं मिल रहा होता, तो वहां पर क्या हम क्या कहेंगे और क्या हालात और वाक़यात होंगे। लिहाजा आई डोंट थिंक सो ये पूरी तरह एक फेलियर जो है वो हमें नजर आ रहा है। और जहां तक चीनी का आप देखें डेली, ये तो एक है, और आप चले चीनी की बात को एक सेकंड के लिए आप छोड़ दें मोना, आप मुझे ये बताएं कि डिफरेंट जगहों पे मुर्गी के गोश्त की कीमत हर जगह पे अलग है, हाँ, गोश्त की कीमत और है, सब्जी की कीमत और है। तो मेरे ख्याल में, मैं तो एक आम इंसान हूं, मैं तो ऑफ कोर्स आई गो फॉर बाय द ग्रोसरी, तो मुझे तो अंदाजा होता है कि हर जगह पे आप पर, अगर हम इस्लामाबाद में बैठे आप पर में आप चले जाएं और रेट होगा, दूसरी मार्केट में जाएंगे आप और होगा, पिंडी में जाएंगे आप और होगा। तो एक ही जो ट्विन सिटीज हैं उनके अंदर इतना फर्क है, तो फिर आप कौन से पाकिस्तान की बात करते हैं? ये कोई नई बात तो नहीं है, इंटरनेशनली ऐसे ही होता है। नई ही बात है। प्राइसेस की जहां तक बात है, कोरोना की वजह से आप डिफरेंट कंट्रीज की आप बात मतलब करें, कोरोना प्राइसेस ये 19 रीजंस वाली बात I'll have to wind up, बिल्कुल यकीनन इंशाल्लाह किसी और निशिस्त में हम ये तमाम गुफ्तगू और बिल्कुल मजीद इसके ऊपर आर्ग्यूमेंट्स भी बनते हैं और करेंगे भी इंशाल्लाह। बट फॉर नाउ थैंक यू टू द लेडी एंड जेंटलमैन रुमीना खुर्शीद आलम साहिबा, जनाब याकूब शेख साहब, जनाब आमिर ज़िया। दैट विल बी ऑल फ्रॉम अस नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह कल मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।